अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे मोहतरम अज़ीज़ साथियों, मैं खैरियत से हूँ। मुझे उम्मीद है कि आप लोग भी खैरियत से होंगे और मैं आप लोगों की खैरियत के लिए खुदावंद करीम से रोज़ाना कमो बेश ये दुआ करता हूँ कि खुदावंद करीम हमें सीधे और सच्चे रास्ते पर चलने वाला बनाए और जुड़ कर चलने वाला बनाए। हमें वो बात समझा दे जो हम समझ नहीं पा रहे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये दुआ है। मेरे मोहतरम अज़ीज़ों, आज की ये वीडियो इतनी ज़रूरी है, इतनी कीमती है कि जो भी इस वीडियो पर आया है उसको आखिर तक बाकी रहना है और शेयर करना है, इसलिए कि एक बड़ा इख्तिलाफ ख़त्म होगा इस वीडियो से और हम एक दूसरे के करीब होने की पूरी कोशिश करेंगे, पूरी जद्दोजहद करेंगे, उसमें कहीं से हम कमी नहीं करेंगे। इसलिए कि बात ही कुछ ऐसी मैं आपके सामने रखने वाला हूँ जिस पर आपको आखिर तक बने रहना होगा और ज़रूरी मसाइल, ज़रूरी अहकाम मैं बताने की कोशिश करूँगा कि हमें हमें ज़रूरी हमारे लिए ज़रूरी क्या है, हमें कौन सा काम पहले करना है, उस टॉपिक को मैं बयान करने जा रहा हूँ। मेरे मोहतरम अज़ीज़ों, मैं जानता हूँ कि मशगूलियत का ज़माना है, आप वक्त नहीं दे पाएंगे, लेकिन आपसे मिन्नत है, आपसे समाजत है, आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बड़ा फसाद ख़त्म करने की इंशाअल्लाह इस वीडियो में कोशिश की जाएगी। मेरा सवाल ये है कि एक तरफ बेचारे मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब का कुछ सवाल है जो देवबंदियों के मुतालिक किया गया है और देवबंदी बहुत से उलमा कराम इसका जवाब देते हुए नजर आ रहे हैं। इधर से भी वो सवाल कर रहे हैं कि फिर आप अपनी किताबों में ये बताओ। तो इससे जो है मुझे ऐसा लगता है कि बात जो है दोनों मसलक वाले समझ नहीं पाएंगे, बात दोनों मसलक वाले समझ नहीं पाएंगे और इसमें जो है जितना ही हम यानी उसकी गहराई में जाएंगे उतना ही उम्मत के अंदर, मैं अपनी समझ पेश कर रहा हूं, मेरी समझ गलत भी हो सकती है, आप कमेंट में लिख सकते हैं, उम्मत में एक बड़ा बिगाड़, एक बड़ा फसाद और बर्पा होने का अंदेशा है। कुछ बातें ऐसी हैं कि उस पर अगर अमल ना किया जाए, ये देवबंदी मसलक के लिए भी है और यही बात कुछ ऐसी बरेलवी मसलक में है जो उस पर अमल ना किया जाए, जो किताब और सुन्नत से साबित नहीं है। बस बात इतनी है कि हर उलमाए कराम अपने अपने एतबार से बैठ कर वो जो बात लिखी हुई है उसको देख ले, उसकी तहकीक कर ले, क्या वाकईतन वो बातें कुरान हदीस से साबित हैं, तब तो ठीक है, अगर साबित नहीं है तो उसको छोड़ देना चाहिए। और यहाँ सवाल ये है कि जैसे मुफ्ती सलमान अज़हरी ने सवाल किया, अब देवबंदी मसलक को ये लग रहा है कि इन्होंने ऐसा सवाल कैसे कर दिया, इसका हम जवाब देंगे। फिर उधर से जवाब आ रहा है, यानी बरेलवी मसलक की तरफ से, फिर उधर से जवाब आ रहा है, फिर इधर से सवाल हो रहा है। इसमें उम्मत जो आम मुसलमान है, जो आम जनता है मुसलमानों की, वो कंफ्यूज हो रही है कि ये लड़ाई किस बात की है और किस चीज पर हम जो है एक दूसरे से दूर हैं, एक दूसरे से कटे हुए हैं और बहुत बड़ी तादाद जो मोटे मोटे अहकाम से दूर है, बड़े बड़े अहकाम से दूर है, वो इसी में फंस कर, इसी में उलझ कर फराइज और वाजिबात को पूरा नहीं कर पा रही। आप अपने दिल पर हाथ रखकर सोचिए, ये मसलकी इख्तलाफ जो हमारे नज़दीक एक बहुत बड़ी दीवार, एक बहुत बड़ी रुकावट बनने का जरिया है, ये हमें कहीं ना कहीं से बहुत बड़े बड़े अहकाम पर खड़ा होने से रोक रहा है, खड़ा होने से कमजोर कर रहा है। एक बड़ा तबका मुसलमानों का, मेरे मोहतरम अजीजों, आज आपको आखिर तक बने रहना है, एक बड़ा तबका मुसलमानों का यही नहीं जानता कि कुफ्र क्या है। कितनी बात ऐसी है जो हम जुबान से निकालेंगे और इस्लाम से खारिज हो जाएंगे, कितना काम ऐसा है जो हम करेंगे और इस्लाम से खारिज हो जाएंगे। हमारी बहन बेटियां जो है मुर्तद हो रही हैं और गैरों के साथ भाग रही हैं और जाके अपना धर्म छोड़ रही हैं। और ऐसे न जाने कितने हमारे दरमियान रहने वाले मुसलमान भाई जिनको गुस्ल के फ़र्ज का पता नहीं, जिनको जो है वाजिब का पता नहीं, जिनको जो है सुन्नत मुअक्कदा का पता नहीं, जिनको माँ बाप के हुकूक का पता नहीं, जिनको शिरक के बारे में मालूम नहीं, जिनको कुफ्र के बारे में मालूम नहीं, जिनको निकाह कितनी चीज़ों से टूट जाता है, कितना वो अमल है, कितनी वो चीज़ें हैं जिससे निकाह टूट जाता है। हम तलाक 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 को समझते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे काम हैं जिसकी वजह से भी निकाह टूट जाता है। हमारी माँ बहनों को हैज के बारे में पता नहीं कि पीरियड की मिकदार क्या होती है। मैं तो कहता हूँ 70 से 80% हमारी माँ बहनें ये तय करके रखी हैं, ये समझ के रखी हैं, उनको इसी बात का इल्म है कि 1 हफ्ते तक इसका वक्त रहता है। हालांकि 3 दिन पे अगर किसी का रुकता है तो 3 दिन, 4 पे रुकता है तो 4, 5 पे रुकता है तो 5, उसके बाद से उसको नमाज पढ़नी है। लेकिन बहुत बड़ी तादाद कंफ्यूज है। मैंने अंदर अंदर इसका सर्वे किया, अपनी बीवी के जरिए खुद बराह रास्त मैंने कुछ औरतों से सवाल कर दिया। हालांकि करना नहीं चाहिए, लेकिन अल्लाह ताला के अहकाम में हया नहीं करनी चाहिए। अगर मौका मिले तो पूछ लेना चाहिए ताकि उसको ये मोटी बात मालूम हो जाए और शर्म शर्म रह जाएगी, उसकी न जाने कितनी नमाजें कज़ा हो जाएंगी। मैंने पूछा तो बोले हम 1 हफ्ता ही जानते हैं, हालांकि उसके पहले भी ये चीज़ खत्म हो जाती है। तो ये ज़रूरी चीज़ें दरवाजे दरवाजे चलकर बतलाने वाली थी और ये समझाने वाली थी ताकि लोग
جو اعمال کر رہے ہیں، جو تھوڑا موڑا اعمال کر رہے ہیں، وہ بھی ضائع نہ ہو جائے، وہ بھی خراب نہ ہو جائے، اور ایک بڑی تعداد جو مرتد کے قریب ہے۔ میرے محترم عزیزو، بڑی بے چینی ہے، آج بڑی گھبراہٹ ہے۔ یہ جو سوشل میڈیا پر ایک ہڑکمپ مچا ہوا ہے، اس کو لے کر یہ جو اکثریت نماز سے دور ہے، اکثریت رمضان المبارک کا جو مہینہ آ رہا ہے اس میں روزہ نہیں رکھے گی، مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد، اور مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد روزے کے احکام کو نہیں جانتی۔ حسد اور اس طریقے سے جو ہے ماں باپ کی نافرمانی، اور اس طریقے سے آپس کا توڑ، اور شراب کی عادت، یہ چار چیزیں مغفرت نہ ہونے کا ذریعہ ہے، یعنی یہ چیزیں مغفرت نہیں ہونے دیں گی۔ تو ان چیزوں پر جمع ہونے کی زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ لوگ ہاتھ سے نکلے چلے جا رہے ہیں، لوگ ہاتھ سے نکلے چلے جا رہے ہیں، لوگ یعنی مرتد کے قریب ہو رہے ہیں، لوگ شرک کر ڈال رہے ہیں، یعنی ایسا بہت سا کام جو ایسا شرک ہے جو اسلام سے ہی خارج کر دیتا ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ شرک جو شرک جلی ہے، جس سے ایمان والا ایمان سے ہی خارج ہو جاتا ہے، پہلے اس نالج کے بارے میں لوگوں کو بتایا جائے، سمجھایا جائے، اور کفر کے بارے میں بتایا جائے کہ کیا آپ بولو گے کہ اسلام سے خارج ہو جاؤ گے۔ پھر مثال کے طور پر جیسے ہم نے کسی فرض کا انکار کر دیا، اب ظاہر سی بات ہے، جان بوجھ کر، جانتے ہوئے اگر ہم نے انکار کیا ہے تو ہم اسلام سے خارج ہو گئے، لیکن ہمیں اس بات کا علم ہے کہ ہم کلمہ پڑھ کے مسلمان بن جائیں گے دوبارہ، لیکن اس بات کا علم 90% مسلمانوں کو نہیں ہے۔ میرے محترم عزیزو، ویڈیو کو چھوڑ کر مت جانا، آج بہت ہی بڑی طلب ہے کہ جو لوگ شادی شدہ ہیں ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے، اس کفر کرنے کے بعد ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ اب وہ اپنی عورتوں کے ساتھ حرام کاری کرتے ہیں، اور ان کو عورتوں کے ساتھ رہنے میں گناہ ملتا ہے، ان کو پتہ نہیں، وہ یہ سوچتے ہیں کہ میں تو کلمہ پڑھ کے پھر سے مسلمان ہو گیا، اور نکاح کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کو نکاح ثانی کہتے ہیں۔ علماء کرام سے جڑیں، اس کی تحقیق کریں، تو یہ موٹی موٹی چیز جو ہم کو عریانیت کی طرف لے جا رہی ہے، ہم کو تباہ و بربادی کی طرف لے جا رہی ہے، اس پر ہم لوگوں کو غور کرنا ہے۔ سارے علماء کرام کو اتفاق اس پر کرنا ہے، اتحاد کرنا ہے، متفق ہونا ہے کہ چلو ایک بڑی تعداد جو مسلمانوں کی موٹے موٹے احکام سے ناواقف ہے، اس کو پہلے جمع کیا جائے، اور ایک ایک کا سروے کر کے اس تک یہ بات پہنچائی جائے۔ میرے محترم عزیزو، بہت بڑی تعداد میں لوگوں کی نماز فاسد ہو رہی ہے، بہت بڑی تعداد میں لوگ نماز کے موٹے موٹے مسائل نہیں جانتے۔ جیسے مثال کے طور پر ایک شخص آیا، امام رکوع میں ہے اور وہ کھڑا ہوا، تو ایک دو سیکنڈ رک کے، قیام کرنے کے بعد ایک دو سیکنڈ رک کے جو ہے رکوع میں جانا ہے نا، وہ فوراً جا رہا ہے، اس کا جب رکوع مانا ہی نہیں، اس کا جب قیام مانا ہی نہیں گیا تو فرض چھوٹ گیا، اور امام کے ساتھ سلام پھیر کے گھر چلتا بن رہا ہے۔ کتنی بار میں بتا چکا ہوں، اور ایسے بہت سے موٹے موٹے احکام ہے، سجدہ سہو کے بارے میں اکثریت نہیں جانتی۔ ایک شخص سے میں نے پوچھا کہ وضو کتنی چیزوں میں ٹوٹتا ہے، وہ بتا نہیں پا رہا تھا، بہت پریشان ہوا۔ میں پوچھتا رہا، بولے ہنسنے سے، پھر اس نے یہ بھی شاید کہا کہ کھانسنے سے۔ میں حیران ہو گیا۔ ایک شخص ہمارے جو ہے بغل میں ہی حج کرنے گئے ہوئے تھے، آئے تو میں نے ملاقات کی جمعہ کی نماز میں، اس کے بعد میں نے پوچھا کہ وضو کتنی چیزوں سے ٹوٹتا ہے۔ تھوڑا سا یہاں پر میں بہت زیادہ جو ہے شرماتا نہیں ہوں، بلکہ پوچھتا ہوں اکیلے میں لے کے، اور عزت و آبرو کا خیال کر کے، احترام کر کے، کہ وضو کتنی چیزوں سے ٹوٹتا ہے چچا؟ تو انہوں نے کہا کہ وضو تو یہ تو مجھ کو نہیں معلوم۔ میں نے کہا پھر بھی اچھا ہوا کے خارج ہونے سے ٹوٹتا ہے؟ تو بولے ہوا کے خارج ہونے سے کہاں وضو ٹوٹتا ہے؟ میں حیران ہو گیا، مولا اسی طرح آپ کیا کرتے تھے وہاں پر؟ بولے جب ہوا خارج ہوتی تھی تو کلی کر لیتا تھا۔ میرے محترم عزیزو، ایسے ایسے حالات ہیں مسلمانوں کے، اور یہ جو کچھ ایسی باتیں ہیں جو چھپی ڈھکی ہیں، جس پر بہت بڑی تعداد عمل کرتی ہوئی نظر بھی نہیں آتی۔ جو عمل ابھی اسی وقت کرنا ہے، جو فوری طور پر لوگ کرتے ہیں، جیسے نماز پڑھنا رہتا ہے، تلاوت کرنا رہتا ہے، کفر کا مسئلہ آتا ہے، اس لیے کہ ایسی ایسی اسکیم چلی ہے کہ ایمان والا ایمان سے خارج ہو جائے، اس کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ بہت سے گانے ایسے چل رہے ہیں جو اسلام سے خارج کر دیتے ہیں۔ تو اس بیسک پر ہمیں جمع ہونا ہے، اور ایک بڑی تعداد جو جہنم کے کگار پہ ہے، اسے بچانے کی کوشش کرنا ہے۔ میرے محترم عزیزو، اگر آپ کو ویڈیو سمجھ میں آئی ہوگی کہ واقعتاً اس کی زیادہ ضرورت ہے، اس لیے کہ ادھر سے سوال ادھر سے جواب، میں دیکھ رہا ہوں کہ کوئی حل نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اسی پر بحث بڑھتی جا رہی ہے، جس نظریے کو دیکھ کر غیر ایمان والا بھی متاثر ہو رہا ہے اور حیران ہے کہ یہ بحث کاہے کی ہے، یہ بحث کس چیز کی ہے۔ حالانکہ بحث بھی ضروری ہے، لیکن تھوڑی دیر کی اس کو روک کر یہ موٹی موٹی چیزوں پر آیا جائے، اور ایک عام مسلمان کو پکڑا جائے جو کبھی مدرسے میں نہیں گیا، جو کبھی علماء کی صحبت میں نہیں بیٹھا، اور اس کو یہ موٹے موٹے احکام بتانے کی کوشش کی جائے۔ میرے محترم عزیزو، آپ سے بہت زیادہ ریکویسٹ ہے، بہت زیادہ منت ہے کہ ویڈیو کو خوب شیئر کر دینا، اور اگر کہیں سے کوئی کمی آپ کو نظر آئی ہے، میں اس کا مخالف نہیں ہوں، اختلاف پر بھی بحث ہونی چاہیے، لیکن ضرورت اس کی ہے کہ ہماری لڑکیاں مرتد ہو رہی ہیں، ضرورت اس کی ہے کہ ہمارے مسلمان بھائی کفر بک رہے ہیں، ایسے گانے گا رہے ہیں جو اسلام سے خارج کر دیتا ہے۔ تو ضرورت اس کی اس وقت ہے، نہیں زیادہ نقصان کس طرف ہے وہ میں بتانے کی کوشش کیا ہوں۔ السلام علیکم۔